إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفًا خبيرًا. وإذًا قال تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة، ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. لائق وفائق صدر إجلاس، علماء عزام، سامعین اکرام اور خواتین اسلام، آج کے اس پروگرام میں مجھے جس عنوان کے تحت کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنی ہیں وہ ہے دعوت دین اور خواتین اسلام، یعنی دین کی دعوت میں خواتین کو کیا ذمہ داری ہے اور کیا ذمہ داری اٹھانی چاہیے. اس تعلق سے انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں پیش کروں گا انشاءاللہ. حاضرین، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ عورتیں یا خواتین ہمارے معاشرے کا نصف حصہ ہے، آدھا حصہ ہے. کسی بھی معاملہ میں، کسی بھی کام میں ان کی شرکت کے بغیر کوئی بھی کام انجام کو نہیں پہنچ سکتا. جب ہر معاملہ میں ایسا ہی ہے تو دعوت دین کے معاملہ میں بھی، دین کو پہنچانے کے معاملہ میں بھی عورت کا خواتین کا برابر کا حصہ ہونا چاہیے. سو قرآن مجید کی جو بھی آیتیں اسلام کی دعوت دینے کے تعلق سے ہیں، امر بالمعروف کے تعلق سے ہیں، نہی عن المنکر کے تعلق سے ہیں، لوگوں کو اچھائی کی طرف بلانے کے تعلق سے ہے، لوگوں کو برے کاموں سے روکنے سے متعلق ہیں، ساری آیتوں میں مردوں کے شانہ بشانہ عورتیں بھی برابر کی شریک ہیں اور شامل ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمائے: ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ. تو یقیناً مرد کے ساتھ اس حکم میں عورتیں بھی شامل ہیں کہ اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت اور موعظت کے ساتھ لوگوں کو بلائیے. تو جہاں مردوں کو حکم ہے کہ مرد دعوت کا کام کریں گے، لوگوں کو اچھائی کی طرف بلائیں گے، برائی سے روکیں گے، وہیں اس حکم کے اندر عورتیں بھی شامل ہیں، وہ بھی شریک ہیں کہ وہ بھی لوگوں کو نیکی کی طرف بلائیں گی اور گناہوں سے روکیں گی. عام حکم میں سب عورتیں شامل ہیں، اس کے باوجود بالخصوص اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں خاص طور پر دو موقعوں پر عورتوں کا ذکر فرمایا کہ عورتوں کو بھی دعوت کے تعلق سے، لوگوں کو اچھائی کی طرف بلانے کے تعلق سے شامل ہونا چاہیے، شریک ہونا چاہیے. سورہ احزاب کی آیت دیکھیے، اللہ رب العالمین نے ازواج مطہرات کے تعلق سے فرمایا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے تعلق سے فرمایا، جو ہماری مائیں ہیں ان کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وذکرن ما یتلا فی بیوتکن، کہ تمہارے گھروں میں جو آیتیں اور جو حکمت و دانش کی باتیں، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی تلاوت کی جاتی ہے، پڑھی جاتی ہیں، ان آیتوں کو اور ان باتوں کا ذکر کرو، لوگوں تک پہنچا.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آیتیں نازل ہوتی تھی وحی کی شکل میں, اور پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان آیتوں کو, آیتوں کی تفسیر اپنے احادیث کی روشنی میں, اپنی فرمودات کی روشنی میں کرتے تھے. تو جو آیتیں ہیں وہ آیتیں ہو گئیں, اور جو حکمت ہیں وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں ہو گئیں. اور اللہ رب العالمین نے ازواج مطہرات کو آیتیں, آیتوں کا بھی مذاکرہ اور آیتوں کو بھی پہنچانے کا حکم دیا, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات آپ کی حدیث کو بھی پہنچانے کا اور اس کا بھی مذاکرہ کا حکم دیا. اسی طرح سورۃ التوبہ کے اندر اللہ رب العالمین نے مومنین کے ساتھ مومنات کا بھی ذکر فرمایا کہ المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء وبعض, کہ مومن مرد اور مومن عورتیں بعض بعض کے دوست ہیں, یعنی مومن مرد مومن مردوں کے دوست ہیں اور مومن عورتیں مومن عورتوں کی دوست ہیں. یأمرون بالمعروف, یہ سب معروف کا حکم دیتے ہیں, مرد بھی اور عورتیں بھی اچھائی کا حکم دیتے ہیں. اور وینہون عن المنکر, اور برائی سے روکتے ہیں, مرد بھی برائی سے روکتے ہیں, عورتیں بھی برائی سے روکتی ہیں. تو اس آیت میں بھی خاص طور پر اللہ رب العالمین نے امر بالمعروف کے تعلق سے اور نہی عن منکر کے تعلق سے مردوں کے ساتھ عورتوں کا بھی ذکر فرمایا. حاضرین گرامی, اسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بھی بالخصوص عورتوں کو بھی ذمہ دار قرار دیا, ان کے اوپر بھی ذمہ داری ڈالی. چنانچہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ والمرأة مسؤولة عن رعيتها, کہ عورت اپنے شوہر کے گھر میں ذمہ دار ہیں, نگران ہیں, راعی ہیں, اور ان کو ان کی ذمہ داری کے بارے میں کل قیامت کے دن سوال کیا جائے گا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے بھی یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ عورتوں کو بھی شریعت نے ذمہ دار قرار دیا, ان کو بھی نگران قرار دیا, ان پر بھی شریعت نے ذمہ داری سونپی ہے. ان آیت اور حدیث کی روشنی میں ہمیں یہ بات بالکل صاف ہو گئی, واضح طور پر یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ جس طرح دین کا کام کرنا مردوں کی ذمہ داری ہے, اسی طرح دین کا کام کرنا عورتوں کی بھی ذمہ داری ہے. مگر میں ایک بات کے یہاں وضاحت کر دوں کہ عورتوں کے دین کا کام کرنے کے تعلق سے, اسلام کی دعوت دینے کے تعلق سے, اور مردوں کے اسلام کی دعوت دینے کے تعلق سے کچھ بنیادی فرق ہے. مرد اسٹیج کا آدمی ہوتا ہے, وہ عوام الناس کے سامنے جا کر گلیوں میں, کوچوں میں, بازاروں میں, چوراہوں میں, سڑکوں میں, ہر جگہ جا کر ان کو دین کا کام اور اسلام کی دعوت دینے کی ذمہ داری ان پر ہے. وہ اسٹیج میں آ کر تقریر کرتا ہے, ہزاروں کے مجمع کو خطاب کرتا ہے, وہ ہر جگہ کہیں بھی مردوں کے محفل میں جاتا ہے اور خطاب کرتا ہے. اور آج کے اس دور میں جبکہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, تو وہ فیس بک کے ذریعے سے بھی, یوٹیوب کے ذریعے سے بھی, ٹویٹر کے ذریعے سے بھی, اور جو مختلف ذرائع ہیں, سارے ذرائع استعمال کر کے وہ اسلام کی دعوت کو عام کرتا ہے. یہ مردوں کے تعلق سے ہے, مگر عورتوں کے تعلق سے ایک بنیادی فرق یہ ہے کہ عورتیں بھی دعوت دین کا کام کریں گی, عورتیں بھی اسلام کی دعوت کا کام کریں گی, مگر ان کا دائرہ محدود ہوگا, ان کا دائرہ محدود ہوگا. وہ اسٹیج کی زینت نہیں بنیں گی, وہ نہیں کہہ سکتی کہ اللہ نے ہم کو بھی دعوت دین کی ذمہ داری دی ہے تو ہم بھی ہزاروں کے مجمع کو خطاب کریں گے. سابق میں اس کی کوئی دلیل, سلف میں اس کی کوئی دلیل ہمیں موجود نہیں ملتی. وہ خواتین جو داعیہ کے نام سے, جو داعیہ کے نام سے فیس بک, واٹس اپ یا یوٹیوب میں آ کر اپنی تقریریں نشر کرتی ہیں, یقیناً یہ بات صحیح نہیں ہے. ذمہ داری ان پر ہے دعوت دین کی, مگر ان کا دائرہ گھر کے اندر ہے, ان کا دائرہ گھر کے اندر عوام الناس کے سامنے ہی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں کی, آپ کی 11 شادیوں کا مقصد کیا تھا؟
عین جوانی میں آپ نے جو پہلی شادی کی پہلا نکاح فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عمر دراز خاتون خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا سے شادی کی اور پھر ان کی زندگی میں کسی سے آپ نے شادی نہیں کی. خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کی وفات کے بعد آپ نے بقیہ 10 شادیاں کی ہیں. سوچنے کی بات یہ ہے کہ بھری جوانی میں آپ ایک بوڑھی عورت سے شادی کرتے ہیں اور جب آپ کی جوانی ختم ہو جاتی ہے, بڑھاپا کے آثار ظاہر ہوتے ہیں, ایسے وقت میں چند سالوں کے اندر مزید 10 شادیاں کرتے ہیں. اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہی تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن کی آیتیں اترتی ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پر جو شریعت کے احکام اترتے ہیں, ان احکامات کو عورتوں تک پھیلانا, ان احکامات کو عورتوں تک پہنچانا یہ ازواج مطہرات کی ذمہ داریاں ہیں. اور اسی آیت کے اندر یہ بات بتائی گئی ہے وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ. یہی مقصد تھا, یہی مقصد تھا آپ پہلے دن سے. مگر ہمیں کوئی ایسی دلیل نہیں ہے, سلف سے ہمیں کوئی ایسی دلیل نہیں ملتی کہ ازواج مطہرات میں کسی نے جا کر کوہ صفا پر چڑھ کر پکارا ہو, ازواج مطہرات میں سے کسی نے یا صحابیات میں سے کسی نے گلی کوچوں میں جا کر دعوت کا کام کیا ہو. کعبۃ اللہ کے پاس مکہ کی زندگی چھوڑیے, مدینہ میں تو ایک مسلم ریاست تھی, مسلمانوں کی حکومت تھی, ان کو وہاں ڈر اور خوف نہیں تھا. مدینہ کے اندر بھی کوئی مثال ہمارے پاس نہیں ہے کہ انہوں نے عوام الناس میں جا کر دعوت و تبلیغ کا کام کیا ہو, لوگوں کے اصلاح کا کام کیا ہو, ایسی کوئی مثال نہیں ملتی. مگر عورتوں کی شرکت کے بغیر, عورتوں کے شمولیت کے بغیر دعوت دین کا کام کبھی مکمل نہیں ہو سکتا, یہ بھی ہم کو بات یاد رکھنے کی ہے. میں نے پہلا جملہ کہا تھا کہ ہماری سماج کا آدھا حصہ عورتوں کا ہے اور عورتوں کی اصلاح کی ذمہ داری, عورتوں کی اصلاح کی ذمہ داری عورتوں پر ہے کہ عورتیں خود عورتوں کی اصلاح کرے. خاص طور پر آج کے اس ماحول میں, آج کے اس ماحول میں جبکہ بگڑنے کے ہزاروں دروازے کھلے ہیں, بگاڑ کے ہزاروں اسباب ہمارے پاس موجود ہے, قدم قدم بگڑنے کے اسباب ہیں, اور خاص طور پر ہماری بچیاں, ہماری مائیں مختلف ذرائع سے بگاڑ کے شکار بن رہی ہیں, ایسے وقت پر مسلم عورتوں کی ذمہ داری دو چند ہو جاتی ہے. ہماری مسلم خواتین کی دعوتی ذمہ داری, اصلاح کی ذمہ داری بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ وہ اپنے گھر کو بھی سنبھالے, اپنی بیٹیوں کو بھی سنبھالے, اپنی بہوؤں کو بھی سنبھالے, اپنی بچیوں کو بھی سنبھالے, اپنے بہنوں کو بھی سنبھالے, اپنے شوہر کو بھی سنبھالے, اپنے بھائیوں کو بھی سنبھالے, سب کی وہ فکر کرے اصلاح کی. یہ اس وقت کی سب سے بڑی ذمہ داری ہماری خواتین پر ہے, کیونکہ اگر عورتوں کے اندر بگاڑ آ جائے, عورتیں راہ راست سے بھٹک جائے, قسم اللہ کی پورا معاشرہ بگڑ جائے گا, پورا خاندان بگڑ جائے گا, پورا گھرانہ بگڑ جائے گا, پورے گھرانے کے اندر تباہی آ جائے گی. اس وجہ سے ایسے وقت میں خاص طور پر دعوت دین کی ذمہ داری ہماری عورتوں پر بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. حاضرین, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت و رسالت سے سرفراز کیا گیا, غار حرا میں آپ پر ذمہ داری کا بوجھ تھا کہ وہ مکہ والوں کو کس طرح سمجھائیں, اور اسی ذمہ داری کے بوجھ سے تھر تھر کانپتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ کے پاس آئے تھے. اور خدیجہ کے پاس آ کر آپ نے فرمایا تھا زمیلونی خدیجہ مجھے کمبل اڑا دو. ایسے موقع پر خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو تسلی کے کلمات کہے, اور آپ کو جو انہوں نے ڈھارس بندھائی, اور ساتھ ساتھ آپ کو جو ہمت دلائی, اور اس ہمت اور مزید بڑھانے کے لیے ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں, تو یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے دن کا جو ڈر تھا, خوف تھا, جو دہشت تھی, وہ سارا ختم ہو گیا. اور پھر یہ ڈر ختم کرنے کے لیے خدیجۃ الکبریٰ نے اور ایک بڑا کام کیا. اللہ اکبر, کتنا بڑا کام دیکھیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے بلا اختلاف ایمان لانے والی
اگر کوئی ہے تو ایک خاتون ہے، ایک عورت ہے، اور وہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مزید تسلی ملی، جو گھبراہٹ تھی دور ہو گئی، اور آپ کو ہمت اس بات سے ملی کہ کوئی نے تو کم سے کم میری بیوی پہلے ہی دن اسلام قبول کر رہی ہے، اس کا مطلب کہ میں پورا پورا صحیح ہوں۔ ہمت ملی گھر سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور اسی وجہ سے شروع کے ایام میں خاص طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو سرمایہ لٹائی، بلکہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کی محنتیں، خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ کی کاوشیں، قد و کاوشیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قیمتی سرمایہ سے کم نہیں تھی۔ نبوت سے پہلے بھی غار حرا جو دیکھے ہیں، جو علم رکھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ غار حرا تک پہنچنا کوئی معمولی کام نہیں، عورتیں تو دور کی بات ہیں، آج کے مرد بھی وہاں پہنچنا مشکل ہے۔ ایسے وقت میں خدیجۃ الکبریٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب غار حرا میں چلے جاتے تھے، نہ صرف یہ کہ پورا گھر بار سنبھالتی تھی، بلکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا توشہ تیار کر کے غار حرا میں جا کر پہنچا کے آتی تھی۔ پھر شروع کے ایام میں اتنا ساتھ دیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب خدیجہ کا انتقال ہوا تو بار بار خدیجہ کو یاد کرتے تھے اور کہتے تھے کہ جب خدیجہ نے مجھے، میرے اوپر اس وقت ایمان لائے جب پوری دنیا مجھے جھٹلا چکی تھی۔ یہی بات میں بتا رہا ہوں کہ ہمت، جب دنیا جھٹلائی تھی تو خدیجہ میری تصدیق کی، مجھ پر ایمان لائی، جب لوگوں نے جھٹلایا تو خدیجہ نے تصدیق کی، جب میں اس بے سرو سامان تھا تو خدیجہ نے اپنے مال و متاع کے ذریعے سے میری مدد کی، کسی سے میری اولاد نہیں ہوئی، خدیجہ سے اللہ نے مجھے اولاد سے سرفراز کیا، مالا مال کیا۔ تو خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کی محنتیں دعوت دین کے لیے، اسلام کی دعوت کے لیے ایک سرمایہ سے کم نہیں، بہت زیادہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کی محنتیں ہیں، اگرچہ کہ وہ عوام کے پاس جا کر اسٹیج میں جا کر کوئی تقریر نہیں کی، مگر ان کی محنتیں جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ان کی جو محنتیں تھیں وہ اسلام کے لیے، اسلام کو پہنچانے کے لیے بہت زیادہ تھیں۔ حاضرین کرام، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے میں بتاؤں کہ عورتوں کو خاص طور پر دعوت دین کے لیے، اسلام کی دعوت دوسرے عورتوں تک پہنچانے کے لیے، ہماری خواتین کو کمر بستہ ہو جانا چاہیے، تیار ہو جانا چاہیے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ اللہ رب العالمین نے عورتوں کے اندر ایک طاقت دی ہے، ایک طاقت دی ہے، اگرچہ کہ ان کو صنف نازک کہتے ہیں، لوگ ان کو صنف نازک کہتے ہیں، مگر وہ صنف نازک ہونے کے باوجود اللہ رب العالمین ان کو ایک طاقت دی ہے، وہ ہے منوانے کی طاقت۔ عورتیں اپنی بات منوا کر رہتی ہیں، یہ اللہ نے طاقت دی عورتوں کو۔ اس کی مثال آپ کو میں بتاؤں، دنیا میں بڑے بڑے ظالم اور جابر بادشاہ آئے ہیں، آپ کی نگاہ میں سب سے بڑا ظالم کون ہے بتائیے جی؟ ہاں، جزاکم اللہ خیر۔ تاریخ انسانیت میں سب سے بڑا ظالم فرعون ہے، اور فرعون کے گھر میں اللہ نے ایمان کو داخل کر دیا، اور کوئی نہیں، ان کی بیوی ایمان لائی، آسیہ۔ جانتی امرات فرعون کے تعلق سے کہ اتنا بڑا ظالم بادشاہ، ہزاروں بنی اسرائیل کو قتل کیا، اپنے آپ کو انا ربکم الاعلیٰ کہتا تھا، میں ہی سب سے بڑا رب ہوں۔ نجومیوں نے کہا تھا بنی اسرائیل کے اندر ایک بچہ پیدا ہوگا جو تمہاری حکومت اور سلطنت کو تباہ کر دے گا۔ اس نجومی کی بات پر یقین کر کے لاکھوں بچوں کو قتل کیا تھا، لاکھوں بچوں کو قتل کیا تھا۔ رب العالمین کی عجیب شان ہے، دیکھیے کہ فرعون نے جس بچے کے ڈر سے لاکھوں بچوں کو قتل کیا تھا، وہ بچہ فرعون کے گھر کے پاس آ کر ایک نہر میں رکا، اٹھا لیا فرعون کے لوگوں نے، اٹھا کر دیکھا ایک چمکتا ہوا چہرہ، نورانی چہرہ، ایک چھوٹا سا بچہ، معصوم سا بچہ۔ فرعون کو تو شک ضرور ہوا ہوگا، یقین ہوا ہوگا کہ ہو نہ ہو یہ بچہ وہی بچہ ہے، قتل کرنا چاہا۔ وہاں فرعون کی بیوی جو مومنہ تھی، ایمان لا چکی تھی، حضرت موسیٰ پر، اللہ پر ایمان لا چکی تھی،
اس وقت کیا کہی؟ دیکھیے قرآن کے الفاظ میں سورۃ القصص پڑھیے. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه. آسیہ نے کہا کہ یہ میری اور آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگا یہ بچہ, لا تقتلو, اسے قتل مت کرو. اسے قتل, اسے معلوم ہوتا ہے کہ وہ قتل کی نیت کر چکا تھا. کون؟ فرعون. قتل کا پلان بنا لیا تھا. آسیہ نے کہا کہ ہمارے یہاں کوئی بچہ نہیں ہے, ممکن ہے کہ بچہ ہمارے لیے آگے چل کر ہمارے تمہارے آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے, لا تقتلو, اسے قتل مت کرو. پھر آگے کہا انہیں کہ عسى ان ينفعنا ونتخذه ولدا وهم لا يشعرون. اور کہا آگے بڑھ کر کہ ممکن ہے کہ بچہ آگے چل کر ہمیں فائدہ پہنچائے یا ہم اسے بچہ ہی بنا لیں, اپنا لڑکا بنا لیں, ولد, اولاد بنا لیں. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم لا يشعرون, ان کو شعور نہیں تھا, احساس نہیں تھا کہ ہی وہ بچہ ہے جس کے لیے ہزاروں بچوں کو قتل کیا. رکھ لیا بچہ کو, قتل نہیں کیے. یہاں بتانے کا مطلب یہ ہے, قصہ بیان کرنے کا مطلب یہ ہے کہ فرعون جیسے ظالم بادشاہ نے ہزاروں لڑکوں کو قتل کرنے والا اس بچے کو بھی قتل کرنا چاہ رہا تھا, مگر کس کی بات سے اپنا پلان بدل لیا؟ اپنی بیوی کی بات سے. اللہ نے وہ طاقت دی ہے عورتوں کے اندر کہ اپنی بات فرعون سے بھی منواتی ہے. فرعون بھی ماننے پر مجبور ہو جاتا ہے, اور آسیہ کے کہنے کی وجہ سے انہوں نے فرعون نے حضرت موسیٰ کو قتل کرنے سے باز آیا, چھوڑ دیا. تو یہ اس بات کا ہم عورتوں کو خیال رکھنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے عورتوں کی باتیں گھر میں چلتی ہیں, عورتوں کی باتیں گھر میں جو ہے سنی جاتی ہیں. اس وجہ سے ان کو پورے حکمت کے ساتھ اور موعظت کے ساتھ آگے باتیں بیان کرنا چاہیے. حاضرین گرامی, عورتوں کا جو مسئلہ ہے یہ جو ہے عورتوں کے دائرہ جو کار ہے, کام کرنے کا جو دائرہ ہے, اگرچہ کہ بالکل مختصر اور محدود ہے گھر کے اندر, مگر یہ فل ٹائم جاب ہے. اس کا ہمیں خیال کرنا چاہیے, یہ فل ٹائم جاب ہے. دن و رات 24 گھنٹے یہ ذمہ داری عورتوں پر ہے. اس سے کوئی عورت اپنے آپ کو بچا نہیں سکتی, کوئی عورت چشم پوشی نہیں کر سکتی, نگاہ پھیر نہیں سکتی. اللہ رب العالمین نے بہت بڑی ذمہ داری عورتوں کو دی ہے کہ وہ اپنے گھر کو جنت نشان بنائے, اپنے گھر کو امن امان کا گہوارہ بنائے, اپنے گھر کو بہترین ماحول پیدا کرے. اور یہ عورتوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. دوستو, آپ بتائیے, آپ اپنے گھر کو خوبصورت بنانے کے لیے, آپ اپنے گھر کو بہترین بنانے کے لیے, آپ اپنے گھر کو اچھا بنانے کے لیے, گھر کے ماحول کو بہترین بنانے کے لیے ہم مردوں کی کتنی شرکت ہے. بہت معمولی ہے, بشمول میں کہتا ہوں کہ ہمارے گھروں کی اصلاح کے لیے ہم مردوں کی شرکت بہت کم ہے, جبکہ گھر کا ماحول کو سدھارنے کے لیے عورتوں کا حصہ سب سے زیادہ ہے. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ, اے عورتیں تم اپنے گھر کو لازم پکڑو, گھر کے اندر رہو, گھر کے اندر رکھ کر. اللہ رب العالمین نے عورتوں پر ظلم نہیں کیا, بلکہ اللہ نے نسلوں کی تربیت کے لیے اللہ نے کہا کہ گھر کے اندر رہو, قوم کی تربیت کے لیے اللہ نے کہا کہ گھر کے اندر رہو, گھر کو جنت بنانے کے لیے اللہ نے کہا کہ گھر کے اندر رہو. اور ایک عورت 24 گھنٹے ذمہ دار رہتی ہے, رات کے 12 بجے, 1 بجے, 2 بجے, 3 بجے ان کا کوئی وقت نہیں ہوتا, کوئی ٹائم ٹیبل نہیں ہوتا, کوئی جاب ڈیوٹی ٹائم نہیں ہے. دنوں رات وہ محنت کرتے رہتی ہے اپنے بچوں کی اصلاح کے لیے, اپنے بچوں کو سدھار کے لیے, اپنے شوہر کو سمجھانے کے لیے, اپنے پڑوسن کو سمجھانے کے لیے, عزیز و اقارب رشتہ دار کی عورتوں کو سمجھانے کے لیے وہ دنوں رات محنت کرتے رہتی ہیں. وہ گھر بھی سنبھالتی ہیں, بچوں کی تربیت بھی کرتی ہیں, اور ساتھ ساتھ اللہ کا کلام, توحید کی باتیں, سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جو کچھ ان کو معلوم ہے دوسروں تک بھی وہ پہنچاتی رہتی ہیں. حاضر نگرامی, خیر القرون کی عورتیں
عہد نبوی کی عورتیں ہر میدان میں بہت آگے تھیں. وہ ایسا نہیں کہ گھر میں کھانا نہیں پکاتی تھی, کپڑے نہیں دھلتی تھی, گھر جھاڑنے اور کام کرنے گھر جھاڑنے اور پوچھنے کا کام نہیں کرتی تھی. گھریلو ساری ذمہ داریوں کو ادا کر کے بھی وہ دین کو سیکھنے کے لیے بھی وقت نکالتی تھی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درس میں شریک ہوتی تھی, عورتوں کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی درس دیتے اس میں شرکت کرتی, اور ساتھ ساتھ عیدین کو بھی جاتی, اور تو اور جمعہ بھی شریک ہوتی. اس سے بڑھ کر پنج وقتہ نماز میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے شریک ہوتی تھی. یہ خیر القرون کی عورتیں تھیں جو پانچوں نمازوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہوتی. شریک ہونے کا مقصد کیا تھا؟ عورتوں کی نمازیں گھر میں بہتر ہیں, عورتوں کی نمازیں گھر میں افضل ہیں, پھر بھی شریک ہوتی. شریک ہونے کا مقصد یہ ہوتا کہ وہ دین کی باتیں سیکھ سکیں, دین کے احکامات سمجھ سکیں, شریعت کو سمجھ سکیں, اور شریعت کو سمجھ کر لوگوں تک پہنچا سکیں. خواتین, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی خواتین, صحابیات عالمہ تھی, فاضلہ تھی, محدثہ تھی, مفسرہ تھی. بس اوقات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے پاس جب کوئی پیچیدہ مسئلہ آ جاتا, ایسا مسئلہ جو ان کو سمجھ میں نہیں آتا, تو اس پیچیدے سے پیچیدہ مسئلہ کو حل کرنے کے لیے کس کے پاس جاتے صحابہ؟ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے پاس جاتے تھے, اور وہاں پہنچ کر ان کا مسئلہ حل ہو جاتا تھا. اس طرح جو ہے مسئلے حل کرتی تھی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا. دعوت میدان بھی عورتوں کا کردار کم نہیں ہے. ایک عورت کے تعلق سے میں آپ کو بیان کروں, صحابیہ رضی اللہ عنہا, حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہا, اور یہ مشہور صحابی حضرت انس بن مالک کی والدہ ہیں. انس بن مالک کے تعلق سے کیا جانتے ہیں آپ لوگ؟ انس بن مالک کے تعلق سے کیا جانتے ہیں؟ یہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ چھوٹا سا بچہ 10 سال کا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ان کی والدہ لا کے چھوڑ دی, اور 10 سال خدمت کی انس بن مالک. حضرت ام سلیم کے شوہر کا انتقال ہو گیا, ان کا نام مالک بن نظر تھا, ان کا انتقال ہو گیا, اسلام قبول نہیں کیے تھے, اس ان کا انتقال ہو گیا. انتقال کے بعد حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے ان کو رشتہ بھیجا. ابو طلحہ بھی مسلمان نہیں ہوئے تھے, ان کو رشتہ بھیجا. جب حضرت ام سلیم کے پاس رشتہ آیا تو حضرت ابو طلحہ سے انہوں نے کہا کہ آپ جیسے رشتے واپس نہیں کیے جا سکتے, مگر میری مجبوری یہ ہے کہ آپ حالت شرک میں ہیں اور میں حالت اسلام میں ہوں, اور ایک مسلمان عورت ایک مشرک سے شادی نہیں کر سکتی. تو میں ایک مومنہ عورت ہوں, آپ ایک مشرک ہیں, آپ کا رشتہ بہت اچھا ہے, مگر میں اس حالت میں آپ سے شادی نہیں کر سکتی. انہوں نے کہا کہ ابو طلحہ نے کہا پھر میں کیا کروں؟ انہوں نے کہا انک ان اسلمت رضیت بک زوجا وجعلت اسلامک لی مہرا. اللہ اکبر. کہا کہ اگر آپ اسلام قبول کر لیں میرے لیے ہی کافی ہیں, اور تو اور آپ کا اسلام قبول کرنا میرے لیے یہی مہر ہو جائے گا, مجھے مہر میں اور کچھ نہیں چاہیے. اللہ اکبر. ابو طلحہ اسلام قبول کیے, ابو طلحہ اسلام قبول کیے ان کی دعوت پر, اور مسلمان ہو کر حضرت ام سلیم سے شادی کی, ان سے اولاد پیدا ہوئی. اللہ نے ان کے لیے بہت سارے واقعات ہیں ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے. حاضر گرامی, عورتوں کا کام, سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے میں بات بتایا ہوں, ایک مختصر بات بتا کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی ایک بھتیجی تھی, ان کا نام حفصہ تھا, عبد الرحمن بن ابی بکر کی بیٹی تھی حفصہ. تو ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ حضرت عائشہ سے ملنے آئی, حضرت عائشہ کی بھتیجی ملنے آئی, تو ان کے سر پر جو اوڑھنی تھی, جو دوپٹہ تھا, وہ تھوڑا باریک تھا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ آیا, اور انہوں نے اس دوپٹہ کو لے کر پھاڑ دیا, اور کہا کیا تم نے سورہ نور کی آیتیں نہیں پڑھی؟ اس میں جو پردے کے احکام ہیں ان احکام کو تم نے نہیں پڑھا؟ اور پھر ان کو سارے احکامات بتا کر, نہ صرف ان کو احکامات بتائے بلکہ اپنے گھر کا ان کو دوپٹہ اڑھایا. اس طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کام کیا.
حاضر نگرامی, عورتیں کس طرح گھر کے ماحول کو سدھار سکتی ہیں؟ میرا وقت ختم ہو رہا ہے, ایک بات بتا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. حضرت امام احمد بن حنبل علیہ الرحمہ کے تعلق سے آتا ہے کہ ان کے والد کا انتقال ہو گیا, چھوٹا بچہ تھے, ان کے والد کا انتقال ہو گیا, یتیم ہو گئے. اس وقت ان کی امی کی عمر 30 سال تھی, محض 30 سال, ایک نوجوان عورت تھی. عرب کا یہ دستور تھا کہ عام طور پر شادیاں ہو جاتی ہیں بیواؤں کی. امام احمد بن حنبل کی والدہ شادی کرنے سے انکار کر دی اور انہوں نے پوری توجہ اپنے بیٹے احمد بن حنبل کی تربیت میں لگا دی. اللہ اکبر, کہا جاتا ہے کہ احمد بن حنبل کو بچپن ہی میں وہ فجر سے پہلے اٹھاتی اور فجر کی اذان سے پہلے وہ اپنے ساتھ لے جا کر اپنے بیٹے کو مسجد چھوڑ کر آتی اور کہتی کہ درس میں شامل, نماز کے بعد درس میں, حلقہ درس میں شامل ہونا, اور درس کے بعد تم اس چبوترے پر آ کے کھڑے ہو جانا, میں آؤں گی اور پھر تم کو لے کر جاؤں گی. اور ان کی حسن تربیت کی وجہ سے امام احمد بن حنبل علیہ الرحمہ اتنے بڑے امام بنے. الغرض میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ عورتوں کا ایک بڑا کردار ہے لوگوں کو سدھارنے میں, گھر کی اصلاح کرنے میں, دعوت دین کے تعلق سے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو, خاص طور پر ہماری عورتوں کو دعوت دین کے کام میں آگے بڑھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. گھر کی اصلاح کرنے کے لیے اللہ ہماری عورتوں کو توفیق عطا فرمائے, خود سدھارنے اور دوسروں کو سدھارنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.